کتوں کے نام جو کہتے ہیں کہ ہماری کیٹ ہیٹ پہ ہے یا نہیں، اس بات کا اندازہ کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ اس میں پہلا سائن تو یہ ہے کہ جب آپ کی کیٹ ایسے زمین پہ الٹی لیٹیاں لگائے گی اور بہت کثرت کے ساتھ لگائے گی، دوسرا سمپٹم یہ ہوتا ہے کہ بہت اونچی اونچی آوازیں دیتی ہیں جو میل کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ہوتی ہیں، تیسرا سائن اگر آپ اس کی بیک پہ رب کریں گے نا تو یہ ایک تو آوازیں تھوڑی عجیب سی نکالے گی، دوسرا اپنی بیک سائڈ سے نا ایسے مطلب تھوڑے مطلب پاؤں کے نیچے آہستہ آہستہ لگائے گی جیسے ڈانس کر رہی ہوتی ہے۔ تیسرا سائن یہ ہے کہ اس میں نا اس کی چال ڈھال چینج ہو جاتی ہے، مطلب جب چلے گی تو ایسے نیچے والے جو پیچھے والے پاؤں اس کو جھکا کے پھر آگے چلتی ہے اور تھوڑا سلو موشن میں چلتی ہے۔ تو یہ تقریباً چار سائن ہیں جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کی کیٹ ہیٹ پر ہے یا نہیں ہے۔